सीनियर तजियाकार सईद काजी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। काजी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। काजी साहब एक और मुबैना ऑडियो लीक सामने आई है। इमरान खान इसमें गुफ्तगू कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि 5 MNAs तो मैं खरीद रहा हूँ, ये बड़े अहम नाम है, मैं अपनी तरफ से कई चालें चल रहा हूँ जिनको पब्लिक नहीं कर सकता। तो आप क्या समझते हैं कि इमरान खान जो हमेशा करप्शन के खिलाफ बात करते रहे हैं, हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ बात करते रहे हैं, इस लीक के बाद उनके बयानिए को कितना नुकसान पहुंच सकता है? देखिए, अभी तो मुबैन नहीं है, अभी इसका कोई फोरेंसिक होगा तो उसके बाद हम बात करेंगे। लेकिन अगर हम ये मफरूजा ले भी लें कि जी ये रियल भी है, तो ऐसी कौन सी नई बात है जो इसमें हुई है, या ऐसी कौन सी नई बात है जो यहाँ नहीं हुई, या ऐसी कौन सी चीज है जो राइजुल वक्त सियासत में नहीं होती। यही काम हुआ था जब खान साहब की हुकूमत को कराया गया था। तो खान साहब को जन्नत में तो हुकूमत करते नहीं है ना, हमने उनको कोई समझ रखा था कि भाई वो बड़ा उनका मिसाली बयानिया है। यही सिक्का राइजुल वक्त है। ये चांगा मांगा से शुरू हुआ था। मैं अभी फिर दोबारा कह दूं कि एहतियात के लिहाज से कि अभी इसकी कोई अगर ऑथेंटिसिटी जो है वो जब आएगी तो और हम मुख्तलिफ अंदाज में बात करेंगे। अभी आप भी इसको मुबैना वीडियो कह रही हैं और मैं मफरूजे की बुनियाद पे बात कर रहा हूँ। और क्या तरीका है यहाँ हुकूमत गिराने का और बनाने का? यहाँ कोई बड़ी नजरियाती पार्टियां हैं, कोई बोल्शेविक पार्टी है एक तरफ, या यहाँ पर कोई नजरियाती लड़ाई हो रही है, कोई इनकलाब हो रहा है यहाँ पे। यही तरीका है जो 1977 से लेके ऑनवर्ड आया है। सियासत जो है वो एक बिजनेस प्रपोजिशन बना दी गई है यहाँ पे। अब हमारी पॉलिटिकल सियासत कोई और चीज प्रोड्यूस नहीं करती, अरबपति प्रोड्यूस करती है। तो ये वही है, खान इसी जगह पे सियासत कर रहा है। मुझे बिल्कुल नहीं पता कि ये वीडियो असली है या जाली है या नहीं है। ये जिन्होंने ऑथेंटिकेट करना है वो करें, मेरे लिए ये कोई हैरत की बात नहीं है। और दूसरी बात ये कि इसमें से एक जरूर लाइन निकलती है, वो ये कि बुनियादी तौर पर जो भी ये मुबैना गलत सच्ची झूठी लीक्स हैं, इनका निशाना खान साहब ही है। वैसे मुंह का जायका बदलने के लिए एक आज मरियम साहबा की भी डाल दी गई, मगर अटैक इधर ही है क्योंकि बेसिकली इमरान का बयानिया बिका हुआ है। और इन लीक से भी आपने जो आखिर में बात की कि कितना नुकसान पहुंचेगा, बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचेगा। जो लोग इमरान खान के साथ खड़े हैं वो खड़े रहेंगे और उस वक्त तक खड़े रहेंगे जब तक इमरान खान इक़्तिदार में आके लोगों को मायूस नहीं कर देता। लोग यही समझेंगे कि ये खान को मिलायन करने की एक कोशिश है। इस तरीके से आप जो है वो नलीफाई नहीं कर सकते या उसको जो है वो काउंटरैक्ट नहीं कर सकते, जो एक पॉपुलर जो एक लहर बन जाती है। बहरहाल देखेंगे ये कितनी सच्ची है और कितनी झूठी है। लेकिन अगर ये सच्ची भी है तो मेरे ख्याल में मेरे लिए ये कोई हैरत की बात नहीं है। जिन्होंने इस काम और जिंदगी की बुनियाद रखी थी उन्हें तो बिल्कुल इस पे एतराज नहीं करना चाहिए। जी सईद काजी साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा। सीनियर एंकर पर्सन फरीहा इदरीस साहिबा ने भी हमें ज्वाइन किया है। फरीहा, काजी साहब को तो बिल्कुल हैरत नहीं हुई और वो ये कह रहे हैं जिस तरह के हमारे मुल्क के हालात हैं और जिस तरह की सियासत यहाँ पे होती है उसमें ये कोई अनोखी बात नहीं है। लेकिन जैसा कि अवाम तो इसलिए इमरान खान के साथ ज़्यादा बड़ी तादाद में क्योंकि वो उनको दूसरे हुक्मरानों से मुख्तलिफ समझते हैं। तो आप कैसे देखती हैं इसको कि क्या जो इमरान खान का बयानिया है करप्शन के खिलाफ, हॉर्स ट्रेडिंग के खिलाफ, क्या उसको कोई नुकसान पहुँचेगा इस ऑडियो लीक्स के सामने आने के बाद? देखिए, अब इस ऑडियो जो अभी रिसेंट ऑडियो अभी आई है थोड़ी देर पहले, इसको मैं दो तनाज़ुर में देखूंगी। एक तो पहला ये कि ये ऑडियो इन इटसेल्फ क्या कह रही है और उसके बाद जिस ये टाइम पीरियड की बात करी है असल में क्या हुआ और ये ऑडियो क्या आपको कहती हुई नजर आ रही है। दूसरा जो लार्जर कॉन्टेक्स्ट है जो अभी काजी साहब भी बात कर रहे थे वो बड़ी अहम है कि हमें वो कनेक्ट द डॉट्स करें, ताने बाने मिलते हुए अब नजर आ रहे हैं और कुछ वाज़ेह नक्शा कम से कम इस तरफ इशारा करता हुआ नजर आ रहा है कि ऑडियो लीक्स असल में टारगेट किसको कर रही हैं। तो फिर जब ये पता चल जाएगा कि टारगेट कौन है तो ये भी पता चलाने में आसानी हो जाएगी कि इसके पीछे कौन है, ऑडियो लीक्स को करने वाली एंटिटी कौन सी है। तो ये दो तमाम जो पहलू है इसको हम देख लेते हैं। पहला पहलू जो अभी ऑडियो लीक आई है उसमें एक तो ये वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा है कि ये मुख्तलिफ पीसेस को जोड़ के बनाई गई है, ये एक कॉन्वर्सेशन नहीं है। किससे बात हो रही है वो भी इससे वाज़ेह नहीं हो रहा क्योंकि दूसरी तरफ की आवाज काट दी गई है। इससे इस बात को मजीद तक़वियत मिल रही है कि ये मुख्तलिफ कॉन्वर्सेशन हैं जिनको जोड़ा गया है। अगर एक ही पैराए में हुई होती बात तो वो फ्लो में होती, दूसरी तरफ की भी हमें आवाज सुनाई देती। लेकिन जो कॉन्टेक्स्ट है उससे ये साबित किया जा रहा है कि खान साहब बंदे खरीदने की कोशिश कर रहे थे जिस पर वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस गालिबन पेश की गई थी।
अब हम जब एक्शन देखते हैं تو ہمیں یہ بندے کوئی خریدے ہوئے نظر نہیں آئے, ہمیں تو ان کے اپنے بندے بھی دوسری طرف چلے گئے نظر آئے, بلکہ بڑی تعداد میں دوسری طرف چلے گئے نظر آئے. ہمیں پتہ ہے کہ جس طرح خان صاحب پرائم منسٹر تھے وہ لوکل ایڈمنسٹریشن کو کہتے آرڈر دیتے پھر رہے تھے کہ کسی نہ کسی طریقے سے میرے بندے واپس لائیں. میرا ان سے کانٹیکٹ ہی نہیں ہو رہا ہے. خود ان کے پاس لوگ ملنے جا رہے تھے, آ کے ہمیں میڈیا کو خود بتا رہے تھے کہ ہم تو خان صاحب کے ساتھ نہیں ہیں, ہم دوسری طرف جا چکے ہیں, دوسری پارٹی میں ہمیں بیٹھے ہوئے نظر آ رہے تھے. تو جو یہ آڈیو کہہ رہی ہے کہ 5 بندے خریدے, ریالٹی میں ہمیں اس کے الٹ ہوتا ہوا نظر آیا ہے. تو یہ بھی ایک پہلو ہے اس کو دیکھنے والا. لیکن ہارس ٹریڈنگ کے خلاف ہم نے دیکھا کہ مسلسل پی ٹی آئی نے, عمران خان صاحب نے سینٹ کے الیکشن میں بھی کہا کہ جو ہے وہ شو آف ہینڈ ہونا چاہیے, دیگر الیکشن میں بھی بار بار آواز ضرور اٹھائی ہے, اور خمیازہ بھی بھگتا ہے. لوگ دیکھے اگر ہیں موسٹلی تو ہمیں وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہی نظر آیا ہے. خیبر پختونخوا کے الیکشن کی ویڈیو آپ کو یاد ہوگی, جس طرح پچھلی حکومت تھی تو خیبر پختونخوا نے اپنی حکومت کے الائنس کو الگ کر لیا, اپنے ہی لوگوں کے خلاف ایکشن بھی لے لیا. تو یہ پارٹی یہ سب کچھ کر چکی ہے, لیکن اس کے باوجود یقیناً ایک انویسٹیگیشن سب چاہتے ہیں کہ کلیئر کرسٹل ہو, جس میں یہ بھی پتہ چلے کہ یہ آڈیو لیکس کس لیے آ رہی ہیں, ان کا ٹارگٹ کیا ہے. جیسا بھی قاضی صاحب نے کہا کہ لارجر کانٹیکسٹ میں آپ دیکھیں تمام آڈیوز کو اٹھا کر, تو فی الحال اس کا نشانہ ہمیں عمران خان صاحب اور ان کا بیانیہ نظر آ رہا ہے. اگین آج کی جو آڈیو لیک ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ کس کس اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوئی ہے, کہاں سے ایک دم سے اس کو پھیلایا گیا ہے. تو اب یہ بات واضح ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ باقاعدہ طور پر ایک کیمپین ہے ان آڈیو لیکس کے تھرو, جو کہ خان صاحب کے 2 بیان ہیں. پہلا کہ سازش ہوئی تھی, ایک انٹرنیشنل سازش ہوئی تھی, اس کو ٹارگٹ کر رہا ہے. دوسرا یہ کہ ان کے بندے خریدے گئے, VONC میں لوگوں نے پیسہ انویسٹ کیا. یہ دونوں جو بیانیے ان کے اور بڑے سیل ہوئے ہیں پبلک میں, لوگوں نے باہر آ کے ثابت کیا ہے کہ وہ اس بات کو بلیو ہے. بڑی امپورٹنٹ پوائنٹ فریحہ اپنے انویسٹیگیشن سے متعلق بھی اٹھایا. ہم عارف حمید بھٹی صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں, انہوں نے ہمیں جوائن کیا, ان کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں. بھٹی صاحب, ایک اور آڈیو لیک سامنے آئی ہے جس میں مبینہ طور پر یہ عمران خان جو ہیں چیئرمین پی ٹی آئی, ان سے یہ وابستہ کی جا رہی ہے, اور اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ 5 MNAs تو میں خرید رہا ہوں, یہ 5 بڑے اہم نام ہیں, میں اپنی طرف سے کئی چالیں چل رہا ہوں جو میں پبلک نہیں کر سکتا. ابھی فریحہ ادریس صاحبہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ انہوں نے اس میں ریز کیے کہ ایک کیمپین کی صورت میں ایسا لگتا ہے, اس کی انویسٹیگیشن ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ کیا یہ کاٹ کر یہ اس کے ٹکڑے جوڑے گئے ہیں یا یہ صحیح آڈیو ہے. اس بارے میں بھی بتائیے گا کہ انویسٹیگیشن کرے گا کون, کیونکہ جب حکومت انویسٹیگیشن کی بات کرتی ہے تو وہ کس مخصوص آڈیوز کی بات کرتی ہے. اس سارے اسکینڈل کے بارے میں تو انویسٹیگیشن کی بات سنائی ہی نہیں کہیں سے دے رہی. اور دوسرا یہ کہ کیا یہ عمران خان کے بیانیوں کو نقصان پہنچائے گی, ان کی مقبولیت کو کم کر سکتی ہیں ایسے جو اسکینڈلز ہیں؟ دیکھیں ثانیہ فریحہ ادریس کے بعد کوئی رائے دینا تو سورج کو چراغ دکھانے کے برابر ہے. میں تو اس طرح نہیں کانفیڈنٹ, لیکن یہ آڈیو کوئی 20 پیس جوڑ کے کی گئی ہے, مختلف ٹکڑوں کو جوڑا گیا ہے, اور ساری دنیا کو پتہ ہے یہ ویڈیو ریکارڈ کس نے کی ہے. 3 دن پہلے 2 وفاقی وزراء اور کچھ اور لوگ بیٹھے, اس پہ ڈسکس ہوئی کہ عمران خان کی ایک پارٹ ویڈیو لیک کی جائے. اس پر پھر رضامندی نہیں ہوئی. شہباز شریف صاحب کی کل کی پریس کانفرنس کے بعد کہا گیا کہ اب عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا مہم کو تیز کیا جائے. یہ آڈیو بذات خود موجودہ حکومت پہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے. انہیں چاہیے فوری طور پر حکومت چھوڑ دے. پہلے تو یہ بتائیں کہ ایک پرائم منسٹر کی ویڈیو ریکارڈنگ, سوال یہ ہے کون کر رہا, اس کا گھر بند کون کر رہا ہے. اور بھائی آپ نے M2M ان کو دے دیے, باپ ان کو دے دیے, 12-15 بندے ان کے پیچھے, ان کے پاس تو ایک بندہ بھی نہیں آیا. عمران خان کے پاس تو جب عدم اعتماد ہوئی امریکن رجیم لیٹر کے بعد, عمران خان کے تو بندے ٹوٹے. یہ تو خود ان پہ ایک, اگر اس کی پوری آڈیو آ جائے, مختلف حصوں کو جوڑا گیا ہے, مختلف اوقات میں گفتگو ہونے والوں کو, تو یہ ایک براڑ کر کے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اور یہ ہوتے ہتھ کنڈے ہیں کہ عمران خان کو کسی بھی طریقے سے جو لانگ مارچ ہے ان کا خوف ان پر طاری ہے. اور میرا خیال ہے اب اس قسم کے ہوتے ہتھ کنڈوں پر نہیں آئیں گے. نہ کوئی ہیکر تھا نہ ہے, جو ہیں ان کا نام کوئی نہیں لے سکتا, نہ لینا چاہیے بھائی, زندہ بھی رہنا ہے. تو میرا خیال ہے یہ عمران خان کی بجائے حکومت کے خلاف جائے گی کہ آپ پرائم منسٹر, آپ کی بھی آڈیو لیک ہوئی, ایکس پرائم منسٹر کی بھی ہوئی, تو لیک کرنے والوں تک تو پہنچ جائے.
پھر اگلی کڑیاں ملتی رہیں گی کس کس طرح اس نے لیک کی, جب اس سے انویسٹیگیشن ہوگی کتنے حصوں کو جوڑا, وہ پوری آیت ہے نا, اور تم نماز کے قریب مت جاؤ جبکہ ہے نشے کی حالت میں ہو. تو یہ ویڈیو میرا خیال لیک کرنے والے اور گورنمنٹ کے خلاف جا رہی ہے, کیونکہ یہ عمران خان کے لانگ مارچ کو روکنے کی ساری تیاریاں ہیں. اس میں تو خود حکومت پہ ایلیگیشن لگ رہا ہے بندے انہوں نے توڑے, ان کے اتحادی انہوں نے ان سے جدا کر دیے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ عمران خان کے لیے نقصان دہ ہوگی جب تک یہ حکومت یہ انویسٹیگیشن نہیں کرتی کہ یہ بگ کرتا کون ہے. ایک پرائم منسٹر جو چیف ایگزیکٹو ہے اس کا ٹیلی فون ٹیپ کرنا ایک کرائم ہے, اور کرائم کرنے والوں کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں ادھر اور پروپیگنڈا کے طور پہ ٹول گھما رہے ہیں. تو سیاست میں تو ویسے خرید و فروخت کوئی نئی بات نہیں ہے, میاں صاحبان اس میں بہت زیادہ مہارت رکھتے ہیں, یہ تو خرید لیتے ہیں یا کاٹ دیتے ہیں لوگوں کو. صحیح, تو بجا فرمایا آپ نے کہ سب سے پہلے تو یہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ ریکارڈنگز کس نے کی, کیوں لیک کی جا رہی ہیں, اس کا مقصد کیا ہے. عارف حمید بھٹی صاحب آپ کا بہت شکریہ. فریحہ ادریس صاحبہ آپ بھی اپنا تجزیہ پیش کر رہی تھی, آپ کا بہت شکریہ. سعید قاضی صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا, آپ کا بھی بہت شکریہ.